बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ढेरों दुआओं के साथ हमारा आपके जून शुमारे के साथ हाजिर खिदमत है। आज का टॉपिक है अंगूठे में मेथरे बांधे दिमागी अमराज भगाएं, कामयाब तिब्बी तहकीक। अबकरी ने तिब्बी मैदान में एक और राज से पर्दाफाश कर दिया। सेहत, राहत और शफायाबी के लिए अबकरी अपनी रवायात को कायम रखते हुए आपसे के लिए लाया है एक नया सिलसिला, सोजोग तरीका इलाज। इस तरीका इलाज से इंसानी जिस्म के मसाइल इलाज हाथ पाँव से किया जाता है, जो बगैर अद्वियात खाए शफायाबी का कुदरती और फौरी मौसर तरीका है। आप अपनी जिस्मानी बीमारियों का इलाज आसानी से मुयसर आने वाले अज्जा, मेथी, सरसों, काली मिर्च, गंदम वगैरह के बीज जिसम पर मुख्तलिफ पॉइंट्स मखसूस तरतीब के साथ लगाने से कर सकते हैं, क्योंकि हर बीज को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ज़िंदगी अता की है। इसकी वजाहत इस हकीकत से अच्छी तरह होती है कि जब हम बीज बोते हैं तो वो आगे का दरख्त बन जाता है। इस बात को ज़हन में रखते हुए जब हम बीज के जिस्म के किसी हिस्से पर प्रेशर पॉइंट डालते हैं तो ये हिस्सा ज़िंदगी को यही इस हिस्से को ज़िंदगी बख्शता है और बीमारी दूर करता है। मटर और काली मिर्च के गोल गोल शक्ल के बीज आंखों, सर, घुटनों और जोड़ों और कमर के मसाइल के लिए मुतल्लिक बीमारियों में आराम फराहम करते हैं। इसी तरह गुर्दे की शक्ल वाली सुर्ख फलियाँ गुर्दे और पेट से मुतल्लिक अमराज के इलाज में इस्तेमाल होती हैं। हम इस नए सिलसिले की पहली किस्म में ऐसे मर्ज़ का आसान इलाज बताएंगे जिसका मरीज़ हर घर में मौजूद है। क़ारीन, अगर आपको नींद की कमी, आधे या पूरे सर का दर्द के शिकार है कि सर के बालों में खुश्की, सिकरी, बालचड़ और बालों का सफ़ेद होना है, आंखों के अमराज, पानी बहना, हल्के तकलीफ, धुंधलापन और इसके अलावा चेहरे के मसाइल जिनमें कील, मुहासे, दाने, छाइयाँ और दाग धब्बे शामिल हैं, इनमें से किसी मर्ज़ का शिकार है तो बगैर कोई दवा इस्तेमाल के अस्पतालों के चक्कर लगाए बगैर, महंगी महंगी कॉस्मेटिक का इस्तेमाल किए बगैर इन मसाइल का कुदरती और मुस्तकिल हल चाहते हैं तो इसका इलाज नोट फरमा लें, आजमा लें और अपने प्यारों को सेहतयाब होता देखें। एक अदर कॉटन टेप, जिसे आमतौर पर डॉक्टरी टेप भी कहते हैं, ले और एक चुटकी मेथरे के बीज दाएं हाथ के अंगूठे के ऊपर वाले हिस्से पर रख कर इस अंदाज से टेप कर दें कि बीज अंगूठे के साथ चिपके रहें और अंगूठा टेप से कवर हो जाए। आप इस पट्टी को रात को सोने से पहले या फिर जिस वक्त सहूलत हो 1 या 2 घंटे के लिए लगा रहने दें और बाद में उतार दें। इंशाल्लाह आप देखेंगे आपको काफ़ी फाका महसूस होगा। अगर आप इस तरतीब को चंद हफ्ते रोज़ाना दोहराएं तो इंशाल्लाह मज़कूरा तमाम अमराज से मुस्तकिल और मुकम्मल निजात पा लेंगे। क़ारीन, तरीक़ा इलाज को ज़रूर आजमाएँ और अपने मुशाहिदा बज़रिया ख़तूत हमें लिखना हरगिज़ ना भूलें। इसके अलावा अगर आपके पास तरीक़े इलाज का कोई ज़ाती मुशाहिदा हो तो ज़रूर लिखें और तफसील से लिखें। हुसन ऐसा कि शौहर की नज़र न हटे, ख़वातीन के लिए कीमती मोती। ख़वातीन के लिए आज के दौर में सबसे बड़ा मसला सेहत और हुस्न जमाल का ख्याल रखना है। मैं भी घरेलू खातून हूँ और अच्छी तरह समझती हूँ कि बच्चों की देखभाल और घर के मसरूफियात और परेशानियाँ तेज़ी से गुजरते वक्त अपनी ज़ात के वक्त को देना मुमकिन नहीं, ख़ासतौर पर इस तबके के लिए जिनके पास इतने वसाइल नहीं। अपने ग़िज़ाई शेड्यूल बनाएं, डाइट प्लान के तहत अपनी सेहत और फिटनेस जमाल का ख्याल रख सकें। इस पर एक और दुख की बात यह है कि मौजूदा दौर में हमें ना चाहते मजबूरन हर तरह की मिलावट शुदा चीज़ें इस्तेमाल करनी पड़ती हैं। इन वजूहात की बिना पर हम वक्त से पहले बुढ़ापे की दहलीज पर कदम रख देते हैं। हमारा हुस्न और जमाल मान पड़ जाता है, हमारे शौहर हमसे उकता जाते हैं। इस सूरत हाल में कुछ ऐसा होना चाहिए जो हमें हमारी ज़रूरत के मुताबिक मुकम्मल ग़िज़ाइयत दे और हमारे हुस्न जवानी को कायम दायम रखे। मेरे लिए अबकरी का हुस्न, शिफा, चेहरा, बक्सीरे बदन, फिटनेस वाला टॉनिक इस मुश्किल का बेहतरीन हल है। बेमिसाल टॉनिक साबित हुए हैं और मुझे इस बात का तजर्बा इस तरह हुआ कि मैंने अपने शौहर की तवज्जो खुद से हटते देखा तो समझ गई कि मुझे अपने घर को बचाना है, शौहर के लिए ज़ीनत इख्तियार करनी होगी। मैंने वक्त निकाल कर पार्लर जाना शुरू किया, लेकिन जब तक अंदर से ही निज़ाम बिगड़ा हो तो बाहर से जितना मर्जी रंग रोगन कर ले फ़ायदा नहीं होगा। पार्लर वाली अच्छी नेक खातून थी, उन्होंने मुझे अबकरी की दर्जे बाला अद्वियात इस्तेमाल करने का मशवरा दिया। मैंने इस्तेमाल करना शुरू किया तो महसूस किया कुछ अरसे में मेरे चेहरे पर रौनक और नूर है, जिस्म में ताकत, ज़हनी सुकून है। मेरे चेहरे की रौनक बहाल है, दाग धब्बे जो दाने बनते थे वो भी ख़त्म हो गई। ये देसी अद्वियात का कुदरती मेकअप का काम करती हैं। मैं तो कहूँगी कि हुस्न जमाल पाने के लिए जादुई चीज़ें हैं। मेरे शौहर ने चंद दिनों में इतनी तब्दीली देखी कि मुझे देखकर इतने खुश हुए कि बात करते हुए मुझसे नज़र नहीं हटाती। ये देखकर मेरे दिल को सुकून मिलता है। मैं अपने शौहर को खुश रखने में कामयाब होगी। मेरी देखा देखी बहुत सी जाने वाली खातून ने इसका तजर्बा किया, सबको बेहद नफ़ा हुआ। सारा दिन थकावट ना होती है ना झुंझलाहट, यही वजह कि जब शौहर घर आते तो मेरा मूड इंतहाई खुशगवार होता।
اگلا ٹاپک ہے وہ جرمن لڑکی جس پہ 5 جنات قابض تھے۔ کیا انگریز پہ جادو نظر بد نہیں ہوتا؟ کیا انگریز جادو جنات کے نظر بد کا کوئی علاج نہیں؟ یہ ایک ایسا سوال ہے جو ہمارے معاشرے میں ہر دوسرے شخص کے ذہن میں آتا ہے۔ جی ہاں قارئین، آج نہیں صدیوں سے انگریزوں پر جادو بھی ہوتا ہے، جنات بھی ان پر قابض ہوتے ہیں۔ نظر بد کے تو یہ سب سے زیادہ شکار ہوتے ہیں، صدیوں سے اپنے طریقے سے ان کا علاج کرتے آ رہے ہیں۔ ماہنامہ آپ کے لیے آپ کو ہر ماہ انگریزی جادو جنات اور نظر بد کی سچی کہانیاں انہی کی کتب سے نکال کر دے گا۔ اندھوناک سچی کہانیاں پڑھیے اور خود پر فخر کریں کہ رب کریم نے آپ پر کتنا بڑا فضل و کرم فرمایا ہے کہ آپ ایک سچے حق دین اور نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہیں، جنہوں نے قرآن و سنت کی شکل میں ہمیں قدم قدم پر حفاظت کے اعمال دیے ہیں، جس کی وجہ سے ہم اور ہماری نسلیں حفاظت کفایت سے رہ رہی ہیں الحمدللہ۔ یہ انالیسز مائیکل نامی ایک لڑکی کی سچی کہانی۔ اس لڑکی کا تعلق جرمنی سے تھا۔ یہ لڑکی 21 ستمبر 1952 یعنی 1952 کو جرمنی میں ایک شہر میں پیدا ہوئی۔ جب یہ لڑکی 17 سال کی ہوئی تو اس کے ساتھ عجیب و غریب واقعات کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ اس لڑکی کو مختلف آوازیں سنائی دیتی، ان کی آوازوں کو سن کر یہ لڑکی شدید غصے میں آ جاتی، لوگوں کو مارنا شروع کرتی۔ اس کے ماں باپ اس کو نفسیات کے ڈاکٹر کے پاس لے کے گئے۔ ڈاکٹروں کی ٹیم نے بتایا کہ ان کو کوئی دماغی بیماری ہے۔ پھر اس لڑکی کا علاج شروع ہوا، لیکن علاج کے باوجود اس کی حالت مزید بگڑتی چلی گئی۔ ڈاکٹر اس کو زیادہ تر بے ہوش رکھتے اور گھر والے واپس جا کر اس کی حالت پھر سے خراب ہونا شروع ہو جاتی۔ اگلے چند مہینوں میں اس کی حالت ایسی ہوگی، گھر والے اس کے پاس جانے سے گھبراتے۔ یہ لڑکی مکھیاں، مکڑیاں، کوے تک کھانا شروع ہو گئی۔ یہ لڑکی مختلف زبانوں اور آوازوں میں باتیں کرنا شروع ہو گئی اور بعض اوقات ایسے خوفناک اشارے کرتی کہ جس سے کوئی اس کے ساتھ موجود ہے۔ ڈاکٹر سے مایوس ہو کے اس کے والدین نے ایک عامل پادری کو گھر بلانے کا فیصلہ کیا۔ اس عامل پادری نے بتایا کہ اس لڑکی کو شیطان نے اپنے قبضے میں لیا ہوا ہے۔ یہ لڑکی ایسی زبان میں بات کرتی ہے جو کسی کو نہیں آتی۔ پادری نے لڑکی کا علاج شروع کیا۔ علاج کے دوران جب لڑکی سے پوچھا گیا کہ اس کے جسم میں کون موجود ہے تو اس کی طرف سے جواب آیا کہ اس کے جسم میں 5 جنات موجود ہیں۔ جو 1975 سے لے کر 1976 10 ماہ تک اس لڑکی کا علاج جاری رہا، لیکن 8 جولائی 1976 میں اس لڑکی کی موت واقع ہو گئی۔ اس لڑکی کی موت کے بعد ایک ڈاکٹر نے بتایا کہ جب اس لڑکی کے علاج کے دوران انجیکشن لگا رہا تھا تو اینالسز مائیکل اس کو دیکھ کر مسکرائے، کہا شیطان پر کوئی انجیکشن کا اثر نہیں کر سکتا۔ آج بھی اس کی سچی کہانی پہ بہت سی کتابیں لکھی گئی ہیں اور موویز بنی ہیں۔ اہم نوٹ: واقعی انگریز جادو جنات نظر بد اور پسرا دنیا کو مانتے ہیں؟ کون کہتا ہے کہ نہیں مانتے؟ جی یہ تھا ٹاپک انگریزوں کے جادو اور جنات سے متعلق، جو کہ سلسلہ وار ہے، آگے بھی چلتا رہے گا۔ ترقی بھی حاسدین کی نظر ہو جاتی، سر پر کسی درویش کا ہاتھ نہ ہوتا۔ میں اپنے روزگار کو بہتر کرنے کے لیے مختلف حربے آزماتا، میری کوشش ہوتی کہ کوشش کو دیکھتے ہوئے ایک دوست نے کہا کہ تم میرے ساتھ کام شروع کرو، ہم مل کر کاروبار کرتے کیونکہ بچپن سے ایک دوسرے کو جانتے تھے، ہم ایک دوسرے کے مزاج سے واقف تھے، دھوکہ فریب ہم دونوں کے اندر نہیں بلکہ ایمانداری اور محنت سے کام کرنے کا جذبہ تھا۔ اللہ نے ہمارا ہاتھ پکڑ کر ہمارا کام چل پڑا، دیکھتے ہی دیکھتے ہمارا کام پورے شہر میں پھیل گیا۔ ہم نے بہت محنت ایمانداری سے کام کیا، پھر حکمت کے تحت ہم دونوں اپنے کام الگ الگ کر لیا، کام پھیل گیا، آگے چل کر مسئلے مسائل نہ ہو اس لیے ہم نے الگ الگ نام سے کام کرے۔ ہمارا کام پراپرٹی اور تعمیرات سے متعلق تھا، ہم نے خوب پیسہ کمایا۔ اس دوران میں نے اپنی نوکری بھی چھوڑی کیونکہ مجھے جتنا نفع اس کام سے ہو رہا تھا اس کے مطابق نوکری میں وقت دینا وقت ضائع کرنے کے مترادف تھا۔ یہ بات تو طے تھی جب انسان ترقی کے منازل طے کرتا ہے تو ان کے حاسدین دن بدن بڑھ جاتے ہیں۔ ایسے ہی کچھ میرے ساتھ ہوا، میں مالدار ہوا، زندگی میں کچھ سہولیات میسر آئیں، لیکن کچھ شریر لوگوں سے یہ ترقی برداشت نہ ہوئی۔ میں نے کسی بزرگ سنا تھا کہ انسان کو کسی درویش کی نسبت ضرور اختیار کرنی چاہیے کیونکہ ہمیں نہیں پتہ کہ ہم پر کون کس وقت حملہ کر دے، لیکن اللہ والوں کی نسبت کی برکت سے انسان کی دشمنوں میں حفاظت رہتی ہے۔ چند دنوں میں ہی میرا کام اور میری صحت دونوں ختم ہونا شروع ہو گئے۔ مجھے سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا کہ میں نے کیا کرنا ہے، ہر چیز بھول جاتی، کاروبار ٹھپ ہو گیا، آخر کا خالی ہاتھ بیٹھ گیا۔ آخر ایک مخلص نے مجھے بتایا، مشورہ دیا کہ ہجویری محل ایڈریس لاہور شیخوپورہ روڈ، سٹاپ قلعہ ستار شاہ میں چلے جائیں، وہاں جادو جنات کے اثرات کی کارڈ کا بہترین نظام ہے، انشاءاللہ نامراد نہیں لوٹیں گے۔ میرے پاس کوئی وجہ نہیں تھی، میں نے انہیں انکار کرتا، مجھے کیونکہ ہجویری محل کا پتہ نہیں تھا، میں نے ان سے عرض کی مجھے ہجویری محل لے جائیں۔ وہاں پہنچ کے جسم میں تبدیلی، بہت راحت محسوس ہوئی۔ وہاں میں نے ذمہ داران سے ملاقات کی،
انہوں نے مجھے وہاں رکنے کی اجازت دے دی، ساتھ خدمت کرنے کی تلقین بھی کی۔ میں جتنے دن وہاں روزانہ خدمت کرتا رہا، صفائی یا کسی بھی شعبے میں خدمت میں شامل ہو جاتا۔ جس دن میں آیا، اس دن وہاں کے ذمہ دار نے مجھے غور سے دیکھا، فرمایا یہاں مٹی میں مٹی ہو جانا، تم کامیاب ہو جاؤ گے۔ بس میں نے خود کو حجویری محل کی مٹی میں مٹی کر لیا۔ چند دن اس طرح گزرے۔ چند دن بعد جب میں نے محسوس کیا کہ میں بالکل ٹھیک ہو گیا، تو وہاں سے چند تبرکات لے کر ذمہ دار سے اجازت لے کر واپس آیا، تو اللہ نے پھر سے برکات کے دروازے کھول دیے، میری صحت اور کاروبار کی بندش کھل گئی۔ جی یہ تھے آج کے عنوان جو میں نے آپ کو پڑھ کے سنائے۔ امید کرتی ہوں اچھے لگے ہوں گے۔ صدقہ جاریہ کے طور پہ زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیا کریں، کیونکہ ایک نیکی یا ایک بات بھی جو نیکی سے متعلق ہو، اس کو پھیلانا صدقہ جاریہ کہلاتی ہے۔ اور یہ ہے کہ کسی کا بھلا بھی ہو جائے گا تو بھی دعائیں ملتی رہتی ہیں۔ آپ کے لیے دعا گوں، میرے لیے بھی دعا کیجیے۔ اب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔